अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामिन इकराम, जैसा कि आपको मालूम है शवाल का महीना है। आइए आज जो हमारा लेक्चर है उसका अनवान है शवाल की खुसूसियत और फ़ज़ाइल। आप सबको मालूम है साल के 12 महीने हैं। हर महीने की कुछ न कुछ खुसूसियात हैं जिनकी बिना पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हें दूसरे महीने से मुमताज़ किया है। ये महीना शवाल का महीना है। शवाल हिजरी साल का 10वां महीना है। इसकी एक अहम खुसूसियत इसकी ये है कि इसकी पहली तारीख को मुसलमान 2 शरई ईदों में पहली ईद यानी कि ईद उल फितर का दिन मनाते हैं। यही वो दिन है जिसमें मुसलमान मर्द और औरतें और बच्चे गुस्ल करके अच्छे कपड़े पहनकर तकबीरात की सदाएं दिल नवाज बुलंद करते और अल्लाह जल्ला शानहू की किबरियाई के गीत गाते हुए ईदगाह जाते हैं। 2 रकात ईद की नमाज अदा करते हुए इमाम से खुतबा सुनते हैं, एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देते हैं और तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम कहते हैं। दावतें खाते खिलाते और हर तरह से खुशियां मनाते हैं। यह दिन दर हकीकत रोज़ादार के इनाम और बख्शिश का दिन है। रमज़ान का महीना दर हकीकत तरबियत और इम्तिहान का महीना था। जैसे किसी की ट्रेनिंग होती है और ईद का दिन इसी इम्तिहान में कामयाबी पर इनाम लेने और खुशी और जश्न मनाने का दिन है। आप लोगों को मालूम है कि तलबा को तालीम इम्तिहान के अयाम में ज़्यादा खुशी तकसीम इनामात और जश्न का दिन होता है और यह दिन इन्हें बड़ा महबूब और प्यारा होता है। इम्तिहानात और तालीम और तरबियत के अयाम में इन्हें कोई खुशी नहीं होती। इन अयाम में इन्हें यह फिक्र होती है ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें। लेकिन कामयाबी के बाद इनाम और जश्न के दिन तो मारे खुशी के फूले नहीं समाते। हालांकि आप गहराई में जाएं और ठंडे दिल से गौर करें तो इस नतीजे पर पहुंच सकेंगे कि तालीम और तरबियत और ट्रेनिंग और मशक़ के अयाम में खूब मेहनत की है और वाकई ही इसकी तरबियत और ट्रेनिंग सही तरीके पर होती है तो इसके असरात देर पाओगे। हमने ईद की खुशियां मना ली और रमज़ान के रोज़े मुकम्मल कर लिए। हमने ये समझा कि इम्तिहान में कामयाब हो गए, मगर गौर करें कि 1 माह की ट्रेनिंग का जो कोर्स था वो ईमान और इखलास के साथ रोज़े की नीयत से खाने पीने और जिमा को तर्क कर देने और झूठ गिबत गाली गलौज जंगो जिदाल वगैरह की बुराइयों से इज्तनाब करने की ताकीद थी, जिसमें नमाज तरावी तलावत कलाम पाक आखिरी अशरा में शब बेदारी इत्तिकाफ सदका और खैरात वगैरह इबादात के ज़रिए हमारे अंदर तक़वा और परहेज़गारी पैदा करने और इनकी अहमियत को हमारे दिलों में जागज़ी करने की कोशिश की गई। आइए हम गौर करें कि हमने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखकर कोर्स मुकम्मल कर लिया है और इसके बाद जश्न और ईद मना ली, मगर क्या जो रोज़ों और रमज़ान की दीगर इबादात का मकसद था वो हमें हासिल हो गया कि नहीं हासिल हुआ? हमारे दिलों में रमज़ान का जो जज्बा मौजूद था, जो जज्बा था, वो अब भी है या हम इस माह मुबारक की बरक़ात और फ़यूज़ से महरूम हो गए हैं और रमज़ान के रोज़ों और दीगर इबादात का असल मकसद से अभी हम दूर हैं। भूख प्यास थकावट और शब बेदारी की ज़हमत के सिवा हमें कुछ नहीं मिला। रोज़े सिर्फ रमज़ान के साथ ख़ास नहीं बल्कि दूसरे महीनों में भी रोज़े हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर सोमवार और जुमेरात को रोज़ा रखते थे। फरमाते थे इन दिनों में बंदों के अमाल पेश होते हैं और मैं चाहता हूँ जब मेरे माल अल्लाह रब्बुल आलमीन की खिदमत में पेश हों तो मैं रोज़े की हालत में हूँ। हर माह 3 रोज़ों की बड़ी फजीलत है। आशूरा के रोज़े हैं, यौम अरफा 9 ज़िलहज का रोज़ा है, शबान के 1 से लेकर 15 तक रोज़े हैं। रमज़ान के रोज़ों की फर्जियत में ये पैगाम और अशद है कि ये ट्रेनिंग वास्ते दी जाती है ताकि साल भर हम गफलत में ना गुजार दें, सो कर ना गुजार दें, बल्कि रोज़े की फजीलत अहमियत बरक़ात को हमेशा याद रखें और हर महीना से कुछ दिन रोज़ा रख कर गुजार लें ताकि हमें ईमान और तकवा अजर और सवाब में इजाफा हो। कुरान का नज़ूल अगरचा रमज़ानुल मुबारक में हुआ है मगर इसकी तिलावत का अजर हर माह में बराबर है। इसके मुताला और दर्स और तदरीस की अहमियत और फजीलत गैर रमज़ान में भी है।
قرآن اللہ کی نازل کردہ مقدس کتاب ہے، یہ پوری انسانیت کے لیے قیامت تک کے لیے دستور حیات اور قانون الہی بھی ہے۔ اسے سال بھر پڑھنا، سمجھنا اور اس پر عمل کرنا ضروری ہے۔ شوال میں اگر کوئی رمضان کے روزوں کے بعد اس ماہ میں 6 روزے رکھے لے تو اسے پورے سال کے روزوں کا ثواب مل جائے گا۔ حضرت ابو ایوب انصاری سے روایت ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان کے روزے رکھے اس کے بعد شوال کے روزے رکھے، 6 روزے رکھے، اس نے گویا ہمیشہ روزے رکھے، یعنی اس کو پورے سال روزے رکھنے کا ثواب مل جائے گا۔ اور اگر ہر سال اسی طرح اس نے شوال کے روزوں کا اہتمام کیا تو گویا اس نے پوری عمر روزے رکھے۔ ارشاد باری تعالیٰ سورہ انعام آیت نمبر 160، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا، جس نے نیکی کی اس کے 10 گنا ملے گا، اس واسطے 1 مہینے کا روزہ 10 ماہ کے برابر اور 6 دن کے روزے 60 دن کے روزوں کے برابر ہیں۔ اس سے معلوم ہوا شوال کے 6 روزے مسنون ہیں، ان کی بڑی فضیلت ہے، اور ان روزوں کو عید کے بعد ایک ساتھ بھی رکھ سکتے ہیں اور متفرق بھی رکھ سکتے ہیں۔ ان 6 روزوں کی فضیلت کا اللہ ہم پر بڑا احسان اور فضل ہے، اس نے ہمارے لیے آسانی رکھی۔ رمضان کے بعد 6 روزے رکھ لیں، پورے سال کا ثواب مل جائے گا۔ اس ماہ میں حج بھی شروع ہو جاتا ہے، جس کے بارے میں اللہ کا ارشاد ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 پارہ نمبر 2 آیت نمبر 197۔ اس میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا؟ حج کے مہینے مقرر ہیں، اس لیے جو شخص ان میں حج کرے، حج کے دوران کوئی شہوانی فعل، کوئی بدفعلی، لڑائی جھگڑا، برائی کی بات سرزد نہ ہو، اور جو تم نیکی کرو گے اس سے اللہ باخبر ہے۔ اپنے ساتھ سفر خرچ لے لیا کرو، سب سے بہترین توشہ اللہ کا ڈر ہے، اے عقل مندو مجھ سے ڈرتے رہا کرو۔ اس سے معلوم ہوا حج کی ابتدائی شوال سے ہی ہوئی تھی، اور جو شخص قبل اس سے حج کا احرام باندھے گا اس کا احرام حج صحیح نہیں ہوگا۔ اس ماہ میں شادی کرنا اور رخصتی کر کے نئی نویلی دلہن کو اپنے گھر لانا بہت سے علماء کے نزدیک مستحب ہے۔ اس ماہ کو شادی بیاہ کے لیے منحوس سمجھنا بالکل غلط اور جہلیت کے امور میں سے ہے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ طاہرہ رضی اللہ عنہا علیہ السلام روایت ذکر کی ہے، مجھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال میں نکاح کیا اور شوال میں ہی میری رخصتی ہوئی، اور وہ اپنی عورتوں کی رخصتی شوال میں مستحب قرار دیتی تھی۔ اس بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف نہیں کیا اور شوال میں اس کی قضا کی۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا علیہ السلام فرماتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف کا ارادہ فرماتے تو فجر کی نماز پڑھ کر اپنے متکف کا ارادہ فرماتے۔ چنانچہ آپ رمضان کے آخری عشرہ میں اعتکاف کا ارادہ کیا اور خیمہ لگانے کا حکم دیا، چنانچہ خیمہ لگا دیا گیا۔ پھر ام المومنین عائشہ صدیقہ طاہرہ رضی اللہ عنہا علیہ السلام نے اپنے لیے خیمہ لگانے کا حکم دیا۔ پھر ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے حکم دیا تو ان کے لیے بھی خیمہ لگا دیا گیا۔ پھر جب حضرت ام المومنین حضرت زینب رضی اللہ عنہ علیہ السلام نے ان دونوں خیموں کو دیکھا تو فرمایا کیا انہوں نے خیر کا ارادہ کیا ہے؟ پھر آپ نے اعتکاف نہیں کیا، ان کے خیموں کو بھی اکھڑوا دیا، اس کے بدلے میں شوال کے 10 دن اعتکاف کیا۔ شوال کے مہینے میں نکاح کرنا اور شب زفاف منانا مستحب ہے، کہ اس سے یہ دلیل ہمیں ملتی ہے کہ ہم رمضان المبارک کے علاوہ کسی اور مہینے میں بھی اعتکاف کر سکتے ہیں، بشرطیہ کہ جیسے نبی علیہ السلام کا معمول تھا کہ آپ رمضان المبارک میں اعتکاف کرتے تھے، ایک سال آپ نے نہ کیا تو اس سال آپ نے شوال کے 10 دنوں میں اعتکاف کیا۔ رمضان کا اعتکاف شوال میں بھی کر سکتے ہیں اگر آپ رمضان میں کسی مجبوری کے تحت نہیں کر سکے تو۔ جو شوال میں شادی بیاہ کو منحوس سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ عقیدہ باطل اور من گھڑت ہے، اس بے اصل ہے، مگر کتنے افسوس کی بات ہے آج بھی بہت سے مسلمان دور جاہلیت کے اس عقیدہ میں مبتلا ہیں اور اکثر ایام اور مہینوں کے بارے میں برا اور منحوس سمجھتے ہیں۔ اس ماہ میں شادی بیاہ کو برا اور منحوس سمجھتے ہیں، جو سراسر باطل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس ماہ میں حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ طاہرہ
رضی اللہ عنہ علیہ السلام سے نکاح کیا اور شب زواف کر کے عقیدہ کے فساد اور بطلان کو واضح کیا تاکہ عقیدہ کی تردید و ان کے رشتہ دار کی خواتین کی شادی اسی ماہ میں ہو تاکہ اس عقیدے کا نام و نشان مٹ جائے اور لوگوں کو اس کے بطلان کے بارے میں یقین کامل ہو جائے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں شوال کی خصوصیات، اہمیت، فضائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العالمین ہمیں اپنے تمام مہینوں کے احترام، دنوں کے احترام کی توفیق عطا فرمائے اور جو کام مسنون ہے اللہ رب العالمین ہمیں وہ سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ رب العالمین ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور ہماری تمام چھوٹی بڑی نیکیوں کو قبول فرمائے۔ میری زندگی کا مقصد تردی کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے اور اس میں خامی تو ایمان نامکمل ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔